بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ جی پیارے دوستو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں حافظ وسیم انفو یوٹیوب چینل آج کی ویڈیو میں پیارے دوستو ابھی ایک لیٹسٹ جو ہے وہ خبر آپ سے شیئر کرنی ہے اس میں سعودی عرب نے جو ہے وہ کچھ ملکوں پر جو ہے وہ پابندی لگائی ہے اور آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ وہ کن ملکوں پہ جو ہے وہ پابندی لگائی ہے اور یہ پابندی جو ہے وہ کب سے جو ہے وہ برقرار ہوگی کہ کب سے یہ جو پابندی ہے وہ کب سے سٹارٹ ہوگی تو یہاں پہ سب سے پہلے ہم دیکھ لیتے ہیں کہ سعودی عرب سسپینس انٹری فار نان سٹیزن فرام 20 کنٹریز اوور کرونا وائرس فیئرز ٹھیک ہے جی کرونا وائرس کا جو ڈر ہے اس کی وجہ سے 20 کنٹریز میں جو ہے وہ پابندی لگائی گئی ہے وہ 20 کنٹریز کے جو لوگ ہیں وہ سعودی عرب میں انٹری نہیں کر سکتے اب نیچے ہم دیکھ لیتے ہیں کہ یہ جو پابندی ہے یہ کب سے جو ہے وہ سٹارٹ ہوگی دا موو وچ ول کم ان ٹو فورس ایٹ 9 PM کے ایس اے ٹائم آن وینس ڈے فیبرری 3 کہ 3 فیبرری کو یہ رات 9 بجے جو ہے یہ پابندی جو ہے وہ سٹارٹ ہو جائے گی پیارے دوستو اب یہاں پہ نیچے یہاں پہ یہ بتایا گیا ہے کہ اگر کوئی سعودی جو ہے وہ سعودی عرب سے باہر ہے وہ آ سکتا ہے یا کوئی امبیسی کے جو لوگ ہیں وہ آ سکتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے ڈاکٹر نرسز اور جو ہے وہ سعودی پریس ایجنسی کے جو رپورٹر وغیرہ ہیں وہ جو ہیں وہ آ سکتے ہیں ٹھیک ہے جی اب میں یہاں پہ آپ کو بتاتا چلتا ہوں کہ وہ کون سے جو ہے وہ 20 کنٹریز ہیں وہ جن کے اوپر جو ہے وہ پابندی لگائی ہے کہ ان کے جو لوگ ہیں وہ سعودی عرب میں انٹری نہیں ہو سکتی ان میں سب سے پہلے جو ہے وہ ارجنٹینا ہے یونائٹڈ عرب امارات ہے جرمن ہے یونائٹڈ اسٹیٹ ہے انڈونیشیا ہے آئرلینڈ ہے اٹالی ہے پاکستان ہے برازیل ہے پرتگال ہے یونائٹڈ کنگڈم ہے ترکی ساؤتھ افریقہ سویڈن سویٹزرلینڈ فرانس لبنان ایجپشن انڈیا اینڈ جاپان یہ 20 ملک ہیں جن کے لوگ جو ہیں وہ کل 9 بجے کے بعد جو ہے وہ پاکستان یہ سعودی عرب میں انٹری ان کی جو ہے وہ بالکل ممنوع ہوگی تو پیارے دوستو یہ تھی لیٹسٹ اپ ڈیٹ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو جو ہے وہ سبسکرائب کریں تاکہ مزید اس طرح کی جو اپ ڈیٹس ہیں وہ آپ تک پہنچتی رہیں تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ